अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दावतिन ला यस्तजाबु लहा। तो उम्मीद है सभी मेरे सिस्टर्स खैरियत और आफियत से होंगे। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें यहाँ जमा होने की तौफीक दी और हमें अपने इल्म की रोशनी हासिल करने का मौका दिया। अल्लाह हमें हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी को अच्छे से समझने और इनकी ज़िंदगी से हमें जो भी सबक हासिल होगा उसे अपनी ज़िंदगी में अमल में लाने की तौफीक दे। आमीन आमीन सुन आमीन। तो देखो सिस्टर, लास्ट वीक हम देख रहे थे कि अशरे मुबशरा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो किसमें से हैं, अशरे मुबशरा में से हैं, मतलब वो 10 सहाबा जो कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्हें जन्नत की बशारत दी। तो इनका जो मकाम है इन अशरे मुबशरा में वो तीसरे नंबर पर है। तो लास्ट वीक हमने आपकी जिंदगी का कुछ हिस्सा देखा जिसमें हमने आपकी नसब के बारे में देखा, जो कि आज मैं थोड़ा सा रिवीजन लूंगी ताकि जो सिस्टर्स नए हैं उनको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, और जो पहले सिस्टर जो अटेंड कर चुके हैं उनका भी रिवीजन हो जाएगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो देखो सिस्टर्स, हमने देखे थे हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नसब, जिसमें हम हमने ये जाने थे कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ, इनके जद्दे अमजद एक थे। जद्दे अमजद मतलब इनका अगर हम फैमिली ट्री देखेंगे तो अब्दुल मुनाफ, ये जो इनके परदादा जो थे, यहाँ पर जाकर इनका फैमिली ट्री मिलता है। और फिर हम देखे थे कि जो अब्दुल मुनाफ की जो दो औलादे थी, अब्दुल शम्स और हाशिम, हाँ, यहाँ पर मैं एक पॉइंट आपको बताना चाहूंगी सिस्टर्स कि कुरैश जो था ना, ये खानदान था जो कि पहले से ही चला आया। मतलब अगर हम देखेंगे तो अब्दुल मुनाफ के जो वालिद थे कसा, जिनको कसा कहा जाता था, तो उनके उनसे भी अगर हम देखेंगे 11वीं पुश्त से ये कुरैश खानदान का नाम, मतलब उनके खानदान को ये नाम पड़ा था। तो ये कुरैश क्या है, खानदान है। और ये जो है ना, बाद में जो कबीले मतलब अब्दुल शम्स की जो ये नस्ल थी, इसमें उमैया, हाँ, ये जो उनकी औलाद उमैया है, इनसे इनके कबीले को बनु उमैया नाम गिरा। और यहाँ अगर हम देखेंगे तो दूसरे जानिब अब्दुल मुनाफ की जो दूसरी औलाद हाशिम, इनके कबीले का नाम हाशिम था। तो यहाँ पर दो कबीले थे, बनु उमैया और बनु हाशिम। और हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु जो कहाँ से ताल्लुक रखते थे, बनु उमैया से। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ से ताल्लुक रखते थे, बनु हाशिम से। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जद्दे अमजद कौन है, एक ही है। और यहाँ सिर्फ इस तरह से ही रिश्ता नहीं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, बल्कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फूफी थी, जिनका नाम बैजा था, हाँ, वो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु की दादी थी। हाँ, तो इस तरह से भी इनका रिश्ता हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ता है। ठीक है, अब यहाँ देखो, दिखाई दे रही है ना इमेज? हाँ, ओके। तो देखो, दूसरी बात हमने जाने थे कि
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مطلب یہ جو دونوں قبیلے اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ دونوں قبیلے مالی طور پر ان کے کا جو یہ تھا مقام بہت مطلب اچھے تھے، ریچ تھے، اور دونوں قبیلوں کو کیا تھا، ایک خاص خاص مقام پر ان کا یہ تھا، مطلب فائز تھے. جیسے کہ اگر بنو امیہ کے خاندان کے لوگ تھے نا، یہ کیا تھا، ان کے پاس سب سوشل ایکٹیویٹیز تھے مکہ کی، یہ ساری سوشل ایکٹیویٹیز کو ہینڈل کرتے تھے، اور جیسے کہ پرچم بھی ان کے پاس تھا. تو اس طرح سے ان کو خاصیت تھی. اور بنو ہاشم قبیلے کا یہ حال تھا کہ ان کے پاس حج کے لیے جو لوگ آتے تھے، حج و عمرہ کے لیے، تو ان کی خدمت انجام دینے کا کام تھا، اور اسی وجہ سے ان کا بھی جو نام تھا وہ کیا تھا، مطلب انہیں بھی بہت ہی عزت اور احترام دیا جاتا تھا. تو اس طرح سے یہ دو قبیلے تھے، اور اس دو قبیلوں سے جس طرح کا رشتہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، یہ ہم نے دیکھے تھے. اوکے، اب اس کے بعد آگے ہم نے دیکھے یہ جو وائٹ میں جتنا پارٹ ہے نا وہ ہم لاسٹ ویک کر چکے ہیں، اور اب جو یلو اس میں جو میں نے ہائی لائٹ کی ہوں وہ اب آج انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. تو لاسٹ ویک دیکھو نا، ہم نے دیکھے تھے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بنو امیہ سے تعلق رکھتے تھے، اور بہت ہی معزز تاجروں میں ان کا شمار ہوتا تھا. اور پھر ہم نے دیکھے کہ کس طرح ان کی اسلام قبول کرنے کا واقعہ بھی بہت ہی دل کو ہمارے متاثر کرتا ہے. اور حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا نکاح ہوا، جو کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھے کہ کس طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کرتے تھے. اور اس کے بعد حضرت ہجرت حبشہ کے بارے میں بھی ہم نے جانے تھے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا، اور جیسے جیسے لوگ اسلام میں داخل ہوتے گئے، مشرکین مکہ ان پر کیا کرنے لگے، ظلم و ستم ڈھانے لگے، اور اتنی ظلم کی انتہا ہوئی کہ مسلمانوں کو حبشہ کی جانب ہجرت کرنے کا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. حبشہ کی جانب کیوں؟ خاص کر کیونکہ وہاں پر جو نجاشی بادشاہ تھا، حکمراں تھا، جو کہ عیسائی تھا، لیکن وہ مہمان نوازی اور اسے مطلب بہت ہی رحم دل بادشاہ تھا، وہ مرا تھا. اور یہ جو واقعہ پیش آیا، مطلب جو ہجرت کا، یہ نبوت کے 6 سال پیش آیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین تھا کہ وہ صحابیوں کے ساتھ حسن سلوک کرے گا، اور اس وجہ سے خاص طور پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیے ہجرت کرنے کا. اور پھر ہم نے دیکھے کہ مسلمانوں کی یہ جو تھی وہ پہلی ہجرت تھی. اور پہلے قافلہ جو نکلا اس میں 12 مرد اور 4 خواتین تھے. پھر وہ سب سے پہلے جدہ گئے، پھر 2 کشتیوں میں سوار ہو کر سمندری راستے سے حبشہ پہنچے. اوکے، اور اس وقت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سفر میں تھی. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھے؟ ان کے انچارج تھے، مطلب یہ جو لوگ گئے تھے نا، ان کے انچارج تھے. اور وہاں جا کر بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ تجارت کا پیشہ ہی اختیار کیا. اب جب خبر ملی کہ مکہ میں قریشوں نے اسلام قبول کیا، تو پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زوجہ کے ساتھ مکہ چلے آئے. لیکن افسوس کہ یہ بات جھوٹی تھی، یہ افواہ تھی. تو پھر کیا ہوا کہ پھر سے انہوں نے اپنا رخ حبشہ کی طرف کیا، مطلب پھر سے حبشہ کی طرف روانہ ہو گئے. اب اس کے بعد، یہ تو پہلی ہجرت تھی، اس کے بعد دوسری ہجرت، یہاں سے ابھی ہم اپنا سلسلہ شروع کریں گے آگے کا. اوکے، تو یہ دوسری ہجرت جو ہوئی، یہ ہوئی مدینہ منورہ کی جانب. اب 13 سال
अजियतें सहने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की जानिब जब हिजरत कर कर आए, मतलब सबको हुक्म दिया, और खुद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ मदीना तशरीफ लाए, तब हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस बात की खबर मिली, तो ज़ौजा रुक़ैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ मदीना पहुंचे। तो ये देखो ना, मोहब्बत थी ना हजरत हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, जिस मोहब्बत के तहत वो क्या किए, उन्होंने फौरन हबशा से रवाना हुए। नहीं तो देखो ना, हम एक जगह जहाँ पर बस जाते हैं तो बहुत मुश्किल होता है ना हमको वहां से वो सब कुछ छोड़कर चले आना, लेकिन ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ही थी जिस वजह से हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सब कुछ अपना छोड़कर यहाँ पर फिर से मतलब मदीना चले आए। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु को अंसारी हजरत औस बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु का भाई बनाया। भाई बनाया मतलब क्या? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद मक्का से हिजरत करने वाले जो मुसलमान थे, और अंसार, इन दोनों के दरमियान मोहब्बत और इत्तेहाद कायम करने के लिए एक दूसरे को मतलब भाई बना दिया। और इसका मतलब ये था कि दोनों एक दूसरे के दुख सुख में शरीक होंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे, और जरूरत पड़ने पर अपनी चीजें भी बांटेंगे। और हम जानते हैं कि अंसारों ने हर तरह का ताउन किया था, अपनी माल और जायदाद तक मतलब उनसे बांटी। उसके बाद हजरत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु की खास बात हम देखते हैं कि जब मदीना में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके गए, तो वहां पर ना एक मीठे पानी का कुआं था जिसका नाम बैर रूमा था, और जिसका मालिक जो था वो यहूदी था। अब ये क्या करता था? पानी बेचता था। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबकि इतना हिजरत कर कर गए थे, तो उतना पॉसिबल नहीं था हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि वो पानी खरीदे। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किए कि हजरत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु से इस बात का तज़किरा किए। तो हजरत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कुएं को भारी रकम देकर खरीदा, और इतना ही ना कि बल्कि मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया। उसके बाद मस्जिद नबवी की बुनियाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी, तब जब बाकी के सहाबाओं के साथ हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने भी बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया। अब जब यहाँ पर थे, मक्का में थे, तो पेशा तिजारत का था। फिर जब हबशा गए तब भी तिजारत करते थे। लेकिन जब मदीना में, हम जानते हैं कि मदीना का खास तर पेशा कौन सा था? खेती बाड़ी का था। तो जब मदीना में हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु आए, वहां पर तशरीफ लाए, तो वहां पर आकर खेती बाड़ी का पेशा उन्होंने इख्तियार किया। उसके साथ साथ फलाही कामों में तो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते ही थे। हम्म और खेती बाड़ी में ना बहुत ही मेहनत और लगन से काम करते थे, और इनकी मेहनत और लगन को देखकर कई अंसारियों ने अपनी जमीनें हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खेती बाड़ी करने के लिए दी। तो इस तरह यहाँ पर आकर, मतलब देखो ना, तिजारत में भी माहिर थे, और इस मतलब जो भी पेशा इख्तियार करते थे उसमें अपनी महारत दिखाते थे। उसके बाद हम देखेंगे हजरत उम्मे कुलसूम रदी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह। अब देखो, रमजान मुबारक 2 हिजरी में जब हजरत रुकैया रजी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल हुआ, और वो गज़वे बदर का वक्त था, उस दौरान बीमार होने की वजह से हजरत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु बदर में शामिल नहीं हो सके, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि वो उनके साथ रह कर क्या करे, उनकी देखभाल करें। और हुआ यूं कि जंगे बदर में कामयाबी तो हासिल हुई, फतह तो हासिल हुई। जैद बिन
हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे, उन्होंने क्या किए, इस फतह की खबर लेकर आए, फतह के हासिल करने का पैगाम लेकर आए। और लेकिन उस वक्त अफसोस की बात ये थी कि उसामा बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ हजरत रुकैया रजी अल्लाह ताला अन्हु की तदफीन में हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु मसरूफ थे। तो सोचो कि वो वक्त कितना गम का था। हाँ, और यहाँ पर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी विसाल की खबर मिली, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बेहद गमगीन हुए। मतलब देखो ना, यहाँ पर एक तरफ जीत, हाँ, और एक तरफ ये गम का माहौल, पर उनकी अखलाक देखो किस तरह हर वक्त साबित कदमी थी, हर हाल में साबित कदमी थी, क्योंकि उनका जो फोकस था ना, उनका जो एम था, वो अल्लाह की रजा थी। मतलब चाहे जिंदगी में जितनी भी उथल पुथल क्यों ना हो, हम्म, लेकिन मकसद क्या था, अल्लाह की रजा, इसीलिए साबित कदमी थी। और आगे देखो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु के हुस्न अखलाक की वजह से अपनी दूसरी बेटी उम्मे कुलसुम के साथ उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु का निकाह 3 हिजरी में करवाया। उम्मे कुलसुम से निकाह के बाद उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को एक लकब मिला, जो कि जुन्नूरैन, मतलब दो नूर वाले, दो नूरों वाले, इस लकब से वो मशहूर हो गए। तो ये भी शर्फ उनको हासिल हुआ था कि हमारे नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो साहबजादियों से निकाह करने का, ओके, इसलिए उन्हें जुन्नूरे कहा जाता है। फिर 8 हिजरी में उम्मे कुलसुम का भी विसाल हुआ। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे कुलसुम रज़ियल्लाहु अन्हा की नमाज जनाजा पढ़ा रहे, मतलब उन्होंने पढ़ाई और अपने हाथों से कब्र में उतारा, इस मौके पर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरी तीसरी बेटी भी होती तो इनका निकाह मैं हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु से करता। मतलब हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, लेकिन उनकी ऑलरेडी शादी हो चुकी थी ना, और पहली बेटी की भी। इसका मतलब कि अगर शादी की तीसरी बेटी भी होती तो मैं इनका निकाह हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अनहु से कराता था। तो देखो ना, इससे हमें पता चलती है कि किस तरह मतलब कि क्या इज्जत थी हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में। उसके बाद हम देखते हैं कि गजवात में किस तरह इन्होंने हिस्सा लिया। सबसे पहले हम देखेंगे गजवे बदर। तो जब जो 2 हिजरी में तय हुई, सॉरी, हुई थी, 2 हिजरी में हुई थी ये जंग बदर। और इसमें हम जानते हैं कि हक और बातिल के दरमियान ये पहली जंग थी जो बदर के मुकाम पर हुई, जिसे तारीख में क्या कहा गया, गजवे बदर के नाम से जाना जाता है। ओके। और इसमें हम जानते हैं कि इस्लाम की लश्कर की तादाद जो थी कि कितनी थी, 313, और कुफार की 1000 थी। तो इस लश्कर में लेकिन हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु शरीक नहीं हो पाए, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था हजरत रुकैया रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ रुकने के लिए। लेकिन लेकिन यहाँ देखो, शामिल ना होकर भी शामिल ना होकर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शामिल होने का सवाब, मतलब वो जो अज्र था, वो मिलने की खबर हमारे सॉरी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को दी। उसके बाद इतना ही नहीं, बल्कि जो कुछ भी माले गनीमत हासिल हुआ, हाँ, और उसको जब तकसीम किया गया, तो आप
کو بھی اس کا حصہ دیا گیا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں غزوہ احد، جو کہ 3 ہجری میں ہوا۔ اب مشرکین مکہ نے جنگ بدر کی ہار کا بدلہ لینے کے لیے احد کے مقام پر لشکر اسلام کے ساتھ جنگ کی۔ جنگ کے آغاز میں مسلمانوں کو فتح تو ملی، لیکن تیر اندازوں کے اپنی جگہ چھوڑ دینے کے باعث ہم جانتے ہیں کہ کفار نے کیا کیا تھا، حملہ کر دیا تھا۔ اب یہاں پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب رہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی۔ جب کفار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیر لیا تو آپ نے صحابہ میں شامل ہو کر، مطلب ان صحاباؤں کے ساتھ شامل تھے جنہوں نے دفاع میں حصہ لیا تھا۔ اس کے بعد 4 ہجری میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجاہدین کے ایک لشکر کے ساتھ کفار کے چند گروہوں اور یہودیوں کے کچھ باغی قبائل کے بغاوت، ظلم و ستم کو ختم کرنے کے لیے مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے، تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ کے انتظامات سنبھالنے کی ذمہ داری دی تھی، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ذمہ داری کو اس طرح سے نبھایا کہ ایسا نظام چلایا جیسے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلایا کرتے تھے۔ اس کے بعد 5ویں ہجری میں غزوہ خندق پیش آئی، جس میں قریش نے مدینہ پر حملہ کرنے کے لیے اتحادی جو قبائل تھے ان کے ساتھ لشکر تیار کیا تھا۔ حضرت اور اس میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر مدینہ کے ارد گرد کیا کی گئی تھی، خندق کھودی گئی تھی، اور اس میں ہم جانتے کہ مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی، 3000، اور دشمن جو یہ تھے اسلام کے جو دشمن تھے ان کی 24,000 کی تعداد تھی۔ اور اس وقت بھی خندق کی کھدائی میں اپنے عہدے کو نہیں دیکھا، یا جو ان کا مقام تھا، جیسے کہ وہ بہت ہی عزت ترین لوگوں میں ان کا شمار ہوتا تھا، وہ اس وقت انہوں نے نہیں دیکھا، بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ مطلب کھدائی کرتے وقت انسان سوچے گا نا کہ میں کیوں یہ کام کروں، لیکن نہیں، ہاں اسلام کے لیے بولے نا ہر چیز وہ کرنے کے لیے تیار تھے، اور یہاں پر بھی انہوں نے کیا کیا، اپنا ساتھ مطلب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، اور صحابہ کے ساتھ مل کر دن رات محنت کرتے رہے۔ اور یہ جبکہ یہ جو خندق تھی 5 گز گہری اور 5 گز چوڑی تھی، اتنی مطلب کتنی محنت لگی ہوگی، سوچو نا کتنا وقت لگا ہوگا، کتنی محنت لگی ہوگی، مطلب یہ اور 6 دن کے اندر انہوں نے ایک جو خندق ہے کھود کر کمپلیٹ کی تھی۔ تو یہاں پر بھی انہوں نے بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور پوری طرح سے ساتھ نبھایا۔ اس کے بعد غزوہ خیبر میں جو 7 ہجری میں ہوئی، وہاں پر بھی جو کہ خیبر کے یہودی قبائل نے مدینہ کے خلاف سازش کی تھی، اور جس کے باعث مسلمانوں نے کیا کیا تھا، ان کے قلعوں کا محاصرہ کیا تھا، قلعوں کو گھیرا تھا۔ تو یہاں پر بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت ہی حصہ ہمیں دیکھنے ملتا ہے۔ اور آگے پھر جب 8 ہجری میں غزوہ حنین ہوئی، جو کہ فتح مکہ کے بعد حوازن اور ثقیف قبائل جو تھے مسلمانوں کے خلاف بغاوت کی تھی انہوں نے، تو حنین کے مقام پر یہ جنگ ہوئی تھی۔ اس جنگ میں جب کچھ نو مسلم تھے، وہ کیا کیے تھے، انہوں نے لشکر چھوڑ کر بھاگ گئے تھے، تو وہاں پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ثابت قدمی دکھائی، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب رہے اور ہر ممکن مدد فراہم کی۔
मतलब ये जंगों में भी अगर हम देखेंगे तो फिजिकली तो उन्होंने अपना हिस्सा लगा ही लगाया, लेकिन माली तौर पर भी पूरी तरह से मदद करते थे। आगे वो भी हम देखेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद गज़वे तबूक के वक़्त, जो कि 9 हिजरी में पेश आई, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा से 30,000 सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम का एक अजीम शान लश्कर लेकर रोमियों के मुकाबले में निकले थे और तबूक के मकाम पर जाकर पड़ाव डाला था। अब इस गजवा में हजरत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला ने लश्कर इस्लाम की माली जरूरियात को पूरा करने में सबसे ज्यादा हिस्सा लगाया। अब ये जो लश्कर था, दुश्मन लश्कर, वो कौन था? रोमी थे। रोमी जो कि बहुत ही बड़ी ताकतवर कौम थी। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने 300 ऊंट, 1000 दीनार और बहुत से घोड़े और उसके साथ साथ दीगर साजो सामान जो था वो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु की इस सखावत को देखकर फरमाया, आज के बाद उस्मान जो भी करेगा इसको कुछ नुकसान नहीं होगा। तो यहाँ देखो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की ये जो कुर्बानी है, कयामत तक के लिए एक मिसाल है कि दीन की राह में माल और जान की कुर्बानी किस कदर अहम है और अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा का जरिया है। इन गज़वात के अलावा भी हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हर मुहिम में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बशाना शामिल होते रहे। आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी जान और अपने माल के साथ जिहाद किया और जिस जिस मौके पर लश्कर इस्लाम के लिए माली जरूरत पड़ी, आपने अपने माल से इन जरूरतों को पूरा किया। अब देखो सिस्टर्स, यहाँ पर हमें क्या सबक मिलता है? तो देखो हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी से हमें ये अहम सबक मिलता है कि इंसान को अल्लाह ताला की राह में अपने वसाइल से कुर्बानी देने की अहमियत को समझना है। जो कुछ भी है इंसान के पास, जिससे वो मदद कर सकता है, उससे हमें क्या करनी चाहिए? मदद करनी चाहिए। हर मुसलमान पर फर्ज है कि वो अपने वसाइल को अल्लाह की रजा के लिए इस्तेमाल करे। हम में से हर शख्स के पास कोई ना कोई सलाहियत या चीजें होती है ना, जैसे इल्म है, माल है, वक्त है, हाँ, और कोई चीज हो सकती है। जो भी हमसे बन पड़े, ये या जिस तरह हमसे बन पड़े, हमें पॉसिबल हो, हमें क्या करना है? इस्लाम की तरक्की के लिए और लोगों की मदद के लिए इसको इस्तेमाल करना है। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कुर्बानियां हमें ये याद दिलाती है कि हमें अपनी जात के लिए नहीं बल्कि दीन के लिए जीना है। लेकिन अफसोस, अफसोस हमारा हाल यूं है कि हम अपने वसाइल को अल्लाह की राह में खर्च करने के बजाय दुनियावी फायदे के लिए जमा करने में लगे हुए हैं ना। हमें से अक्सर लोग सिर्फ अपनी जाती फायदों और आराम के बारे में सोचते हैं। हम सोचते हैं कि हमारे माल और वक्त हमारे अपने हैं और इनका इस्तेमाल हम जैसे चाहे करें। पर हम ये नहीं समझते कि अल्लाह की अता है, अल्लाह की, जिसका हिसाब किताब हमें देना है। हमारा यूं अपनी जिम्मेदारियों को नजरअंदाज करना, इसकी कीमत हमें दुनिया और आखिरत में चुकानी होगी। बस हम दुनिया का डर खौफ लेकर बैठे हैं और बस दिलों में दुनिया की चीजें जो है ना, ये कम ही नहीं हो रही है। दुनिया में जो कुछ है ना हमारे पास, इसमें से कोई बात की कमी नहीं होना चाहिए, है ना। दुनिया दुनिया, जिसका एक पल का भी भरोसा नहीं है।
न जाने अगला पल हमारा है भी या नहीं। मतलब देखो ना, जिंदगी की कोई गारंटी ही नहीं है, पर मौत की गारंटी है ना, कि वो आनी ही है। फिर भी हम बेखौफ बिंदास दुनिया की रंगरलियों में इस कदर खो चुके हैं कि एहसास ही नहीं है कि सही गलत क्या है, हक और बातिल में फर्क भी नहीं कर पा रहे हम। खैर, अल्लाह बस हमें नेक हिदायत दे और अपने दीन को समझने और जिस तरह हमारा रब पसंद करता है उसकी रजा के लिए जिंदगी को गुजारने की तौफीक दे। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। अब देखो ना सिस्टर, आज के दौर में हम पर वो जिम्मेदारियां नहीं है ना जो सहाबा इकराम रदी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में थी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम इस्लाम की खिदमत से गाफिल रहें। एटलीस्ट हमें इस्लाम के उसूलों के मुताबिक अमल करना चाहिए। मतलब ऐसा करके भी हम क्या कर सकते हैं, हम अपनी तरफ से मतलब जो भी हमारा हिस्सा है वो लगा सकते हैं। जैसे अभी अगर हम देखेंगे तो देखो ना, नमाज रोजा और दीगर इबादत, हाँ, हमें अपने जो फर्ज इबादत है, हाँ, इसमें भी ईमानदारी और खुलूस का मुजाहिरा करना है, इन्हें खुलूस से अदा करना है। उसके बाद हमारे जो इखलाक है, हमारा जो किरदार है, रोजमर्रा के मामलात में सच्चाई, ईमानदारी, हाँ, उसके बाद दरगुजर करना मतलब माफ करना हर किसी को, और हुस्न इखलाक को अपनाना, ये तो हम कर सकते हैं ना। हाँ, दूसरों की मदद कर सकते हैं, चाहे वो माली हो या जिस्मानी हो। उसके बाद तालीम, अगर हमें अल्लाह ताला ने वो सलाहियत दी है, हाँ, कि हम किसी को इल्म दे सकते हैं, तो उस इल्म के जरिए हमें क्या करना है, दूसरों की मदद करनी है, दूसरों की रहनुमाई करनी है। किसी भी हाल में बस हमें क्या करना है, अल्लाह की रजा को इम्पोर्टेंस देना है। हमारा हर काम अल्लाह की रजा के लिए हो। तो इस तरह हमें अपनी जिंदगी के हर पहलू को इस्लाम के मुताबिक ढालना होगा मेरे सिस्टर्स। चाहे वो हमारी रोजमर्रा की जिंदगी हो, हमारी मेहनत हो या हमारा वक्त। अगर हम ऐसा करते रहेंगे ना, तो क्या होगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह हमसे राजी हो जाएगा। अल्लाह हमें अपनी रजा और बरकत से नवाजेगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अब आगे सिस्टर्स देखते हैं कि बैत रिजवान। उम्मीद है मेरी सिस्टर्स को यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला पॉइंट हम देखेंगे बैत रिजवान। तो देखो सिस्टर्स, ये जो बैत था एक बहुत ही अहम वाकया है जो 6 हिजरी में हुदैबिया के मकाम पर पेश आया। ये वाकया मुसलमानों के लिए रूहानी और पॉलिटिकल तौर पर अगर हम देखेंगे तो बहुत ही सियासी तौर पर अहमियत रखता है। और इसके जरिए अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने वालों की वफादारी और सच्चाई को पसंद किया। 6 हिजरी में जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मदीना मुनव्वरा से उम्रा की नियत से मक्का मुकर्रमा रवाना हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊंटनी कस्वा के साथ सफर किया। मतलब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंटनी कस्वा पर सवार थे, जो कि हुदैबिया के मकाम पर जाकर बैठ गई और आगे बढ़ने ही नहीं तैयार थी। सहाबा इकराम ने सोचा कि शायद ऊंटनी थक गई होगी, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे। हाँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कस्वा को रोकने वाला वही है जिसने असहाबुल फील अबाबील के जरिए असहाबुल फील में अबाबील के जरिए अबरहा के लश्कर को रोका था। ये रिवायत हमें सही बुखारी में मिलती है। ओके, तो देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर और वजाहत
کرتے ہوئے بتایا کہ یہ اللہ کی حکمت ہے کہ ہم اس مقام پر رکے ہیں، اور اللہ نے ہمارے لیے یہاں خیر مقدر کی ہے۔ اور حدیبیہ میں قیام کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ مشرکین مکہ نے ان کی آمد کو غلط اندازے میں لے لیا ہے، اور وہ ان سے جنگ کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ تو عمرہ کے لیے گئے تھے۔ ہاں، لیکن جو مشرکان مکہ تھے وہ غلط سوچ کر بیٹھے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش سے بات چیت کے لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نمائندہ بنا کر بھیجا، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ گئے، اور قریش کو جا کر مسلمانوں کی جو نیت تھی، مطلب جو عمرہ کرنے کی جو نیت تھی، اس کے بارے میں بتایا۔ لیکن یہاں دیکھو، قریشوں نے عمرہ کرنے کی اجازت نہیں دی۔ اس کے بجائے قریش نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، اگر تم خود چاہو تو تمہیں طواف کی اجازت دی جاتی ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر لشکر اسلام کو اس بات کی اجازت نہیں دیں گے۔ لیکن اس کے جواب میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھو کیا فرماتے ہیں کہ میں اس وقت تک کعبے کا طواف نہیں کروں گا جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیت اللہ کا طواف نہیں کر لیں۔ تو یہاں ہمیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت اور وفاداری کی اعلیٰ مثال ملتی ہے نا۔ اب ہوا یوں کہ اس کے بعد مشرکان مکہ نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ میں ہی روک لیا، اور اس دوران یہ افواہ پھیل گئی کہ قریش نے انہیں قتل کر دیا۔ یہ افواہ مسلمانوں کے لیے بہت غم اور غصے کا باعث بنی، اور اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو بیعت کے لیے ایک درخت کے نیچے اکٹھا کیا اور بیعت لی، جس بیعت کو کیا نام سے یاد کیا جاتا ہے؟ بیعت رضوان، جس بیعت کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے۔ اب وہ یہ بیعت کس بات پر ہوئی تھی؟ تو اس بات پہ ہوئی کہ جب تک ہم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا بدلہ نہیں لیں گے، تب تک میدان جنگ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہاں ہماری جانیں ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اور اس بیعت میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بایاں ہاتھ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے بیعت کے لیے پیش کیا، اور پتہ ہے اس بیعت کو بیعت رضوان کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس بیعت کے ذریعے اپنے رضاکاروں کی رضا اور خوشنودی کا اعلان کیا۔ سبحان اللہ۔ دیکھو نا، قرآن مجید کی سورہ فتح میں آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ اس بیعت کو اپنی رضا کی اظہار کے طور پر ذکر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ راضی ہو گیا اہل ایمان سے جبکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے۔ تو اللہ تعالیٰ کے علم میں تھا جو کچھ ان کے دلوں میں تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر سکینت نازل کر دی اور انہیں بدلے میں ایک قریبی فتح بخشی۔ تو دیکھو نا، یہ کتنی یہ جو بیعت رضوان تھا، یہ کتنی اہم واقعہ تھا نا، جو کہ سورہ فتح کی یہ آیات میں درج کیا گیا۔ اور اس سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے کہ جو لوگ اخلاص کے ساتھ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پر عمل کرتے ہیں، اللہ ان سے راضی ہو جاتا ہے، اور اللہ کی رضا ایک مومن کے لیے کیا ہے؟ سب سے بڑی کامیابی ہے نا۔
تو دیکھو نا اللہ تعالیٰ کس طرح راضی ہو گیا. ہاں حالانکہ بیت کی ہی بات تھی لیکن اللہ تعالیٰ دلوں کو جانتا تھا نا. وہ جذبہ, ہاں وہ ان کی جد و جہد, ہاں یہ سب اللہ تعالیٰ جانتا تھا, اور اسی لیے اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا. اتنا راضی ہو گیا کہ یہ بات اللہ تعالیٰ نے قرآن میں درج کی. تو دیکھو سسٹرس, ایمان کی راہ میں نا آزمائشیں آئیں گی لیکن ہمیں صبر اور ثابت قدمی کے ساتھ کھڑا رہنا ہے. اگر ان حالات میں ہم اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اور اس کے راستے پر چلتے ہیں تو ہمیں آزمائشوں میں سکون اور ہدایت حاصل کرے گا. ہم مسلمانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر اللہ کے دین کے لیے کام کرنا چاہیے. اللہ کے دین کے لیے کی گئی قربانیاں کبھی ضائع نہیں ہوتی بلکہ دنیا اور آخرت میں اس کا بہترین اجر ملتا ہے. تو خیر, اس دوران قریش کو احساس ہوا کہ لڑائی ان کے مطلب حق میں بہتر نہیں ہوگی. تو لہٰذا انہوں نے کیا کیا, معاہدہ کرنے کا فیصلہ کیا. اور یہ معاہدہ صلح حدیبیہ کہہ کر جانا جاتا ہے. مطلب وہاں پر یہ جہاں پر مقام کیے تھے یہ لوگ نے وہ حدیبیہ کا مقام تھا نا, تو اس وجہ سے اس معاہدے کو صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے. اور جلدی ہی کیا کیا وہ لوگ نے, اس بات کی وضاحت کی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل نہیں کیا گیا ہے, وہ قریش کی قید میں محفوظ ہیں. پھر قریش نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رہا کر دیا. جب صلح کی شرائطیں جو تھی وہ طے پا گئی, ہاں اس کے بعد میں ان کو رہا کیا گیا اور وہ صحیح سلامت مسلمانوں کے پاس واپس آ گئے. اور صلح حدیبیہ کے دستاویز میں جب دیگر صحابوں کے ساتھ کیا کیا, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی دستخط کی. اب یہ صلح حدیبیہ کیا تھا نا, میں شارٹ میں آپ کو بتاتی ہوں کیونکہ آگے کا جو ہمارا پوائنٹ ہے اس سے ریلیٹڈ ہے وہ, اس وجہ سے. ٹھیک ہے, تو دیکھو صلح حدیبیہ ہے نا, اس میں کیا تھی مین, مطلب جو شرائط طے پائی تھی وہ کون سی تھی. تو مسلمانوں کو اس سال جبکہ وہ آئے تھے عمرہ کرنے کے لیے, اس سال وہاں پر آنے کی اجازت نہیں تھی, لیکن اگلے سال وہ مکہ جا سکتے تھے. مطلب اس سال انہیں واپس مدینہ جانے کے کا اعلان کیا گیا اور کہا گیا کہ آپ اگلے سال آ سکتے ہیں. اس کے بعد دوسرا یہ پوائنٹ تھا اہم کہ اس معاہدے کی جو مدت تھی وہ 10 سال کی تھی. تیسرا اہم اس میں یہ مدعا تھا کہ دونوں کے اتحادی جو قبیلے, ہاں مطلب جو سپورٹیو قبیلے ہیں, ایک دوسرے کے خلاف جنگ نہیں کریں گے. اگر کوئی مسلمان مکہ مطلب یہ طے ہوا. ہاں, اور پھر چوتھا جو یہ تھا وہ یہ طے ہوا کہ اگر کوئی مسلمان مکہ جائے تو قریش اسے واپس کریں گے, لیکن اگر کوئی مسلمان مدینہ جائے, ایک منٹ سسٹر, اگر کوئی مسلمان کہاں جائے مکہ جائے تو قریش کیا کریں گے, انہیں واپس کریں گے. لیکن اگر کوئی مسلمان مدینہ جائے تو قریش اس سے واپس, میری تھوڑی بولنے میں غلطی ہو رہی ہے سوری, مطلب مکہ جو بھی مسلمان جائے گی تو وہ لوگ کیا کریں گے, ان کی حفاظت کریں گے. بولنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ حفاظت کریں گے ان کی, ہاں مطلب ان کو جو بھی دین کے اس میں وہ بیریئر نہیں ڈالیں گے, جیسے رکاوٹ نہیں ڈالیں گے. ٹھیک ہے, لیکن جو لوگ مدینہ چلے جائیں گے نا ان کو کیا کرنا ہے, انہوں نے واپس کرنا ہے, واپس مکہ بھیجنا ہے. اس طرح طے ہوا. اوکے, اس کے بعد دوسری اور ایک بات طے ہوئی کہ اگر کوئی مکہ میں جو بھی یہ مطلب یہ بھی ایک اس میں یہ طے ہوا تھا کہ جو مسلمان مکہ میں ہے, ہاں ان کو بھی کیا کریں گے, عبادت اور
سکون کی کیا ہوگی؟ آزادی ہوگی. تو اس طرح سے یہ معاہدہ طے پایا تھا. اب یہ ساری جو تھی وہ کیا تھی؟ یہ جو تھی وہ سب کیا تھی؟ شرطیں تھی. اوکے. اب دیکھتے ہیں ہم آگے فتح مکہ جو کہ 8 ہجری میں طے ہوا. اب یہ جو صلح حدیبیہ کا معاہدہ تھا جس میں کیا تھا؟ 10 سال تک کیا نہیں کریں گے؟ جنگ نہیں کریں گے. ہاں، تو یہ حدیبیہ کے کا جو یہ معاہدہ ہوا تھا جس کی کچھ شرطوں میں کیا کی گئی؟ قریش کی طرف سے کچھ شرطیں تھی وہ توڑی گئی. جس کے نتیجے میں سوری سسٹر، میرا بیٹا اٹھ گیا نا تو اس وجہ سے تھوڑا. اوکے. تو کہاں پہ ہم؟ ہاں، تو یہ جو کچھ شرطیں تھی وہ قریش کی طرف سے کیا ہو گئی تھی؟ توڑی گئی تھی. جس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ یہ جو معاہدہ کیا گیا تھا اس کی کیا ہو گئی؟ خلاف ورزی ہو گئی. اور پھر 7 ہجری میں، اب دیکھو یہ معاہدہ ہوا تھا 6 ہجری میں. ہاں، اور یہ جو واقعہ جو خلاف ورزی کا تھا وہ 7 ہجری میں پیش آیا. اور 7 ہجری میں جو قریش کے لوگ تھے انہوں نے کیا کیے تھے؟ بنی خزا یہ جو قبیلہ تھا اس پر حملہ کیے تھے. یہ قبیلہ کس سے یہ تھا؟ ریلیٹڈ تھا مسلمانوں سے. مطلب مسلمانوں کا اتحادی یہ قبیلہ تھا، سپورٹیو قبیلہ تھا. اور یہ جو قریش کا یہ جو حملہ تھا اس کی وجہ سے کیا ہو گیا؟ ان کا جو معاہدہ تھا وہ ٹوٹ گیا. اور یہ جو بنی خزا کے جو قبیلے والے تھے انہوں نے کیا کیا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد کی درخواست کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ قریش سے معاہدہ توڑا جائے اور مکہ کی طرف روانگی کی جائے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ اب کیا کرنا ہے؟ مکہ پر حملہ کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10,000 کا لشکر تیار کیا جو اس وقت تک کا سب سے بڑا مسلمان فوجی لشکر تھا. اب یہاں پر بھی دیکھو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے ہر طرح سے مالی جو تھی وہ مدد کی، کیونکہ اتنا بڑا لشکر اور ان کی ضروریات کو پورا کرنا اتنی معمولی بات نہیں تھی. ہاں، تو جس سے جتنا، حالانکہ بہت سے صحابیوں نے جن سے جتنا بن پڑا اتنی مدد کی، لیکن خاص کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا حصہ مطلب بڑھ چڑھ کر لگایا. اس کے بعد جب مسلمانوں کا لشکر مکہ کے قریب پہنچا، مطلب یہ 10,000 کا لشکر لے کر تو نکلے، ہاں، اور جب مکہ کے قریب پہنچے تو جو قریش کے لوگ تھے انہوں نے لڑائی کے بجائے کیا کیا؟ صلح کی پیشکش کی. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں داخل ہونے سے پہلے اپنے لشکر کو ہدایت دی کہ وہ بغیر خون ریزی کے مکہ میں داخل ہو. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں قدم رکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، آج تم پر کوئی گرفت نہیں ہے، جاؤ تم آزاد ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے لوگوں کو معاف کر دیا. اب یہاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا اہم کردار ہمیں دکھتا ہے؟ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے ایک معزز خاندان سے تعلق رکھتے تھے، ہم جانتے ہیں. اور مکہ میں ان کے قریبی رشتہ دار بھی موجود تھے. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے قریش کے بہت سے لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطلب یہ جو امن کا پیغام تھا، ہاں، اس کو قبول کرنے کی ترغیب دی. اور مکہ میں خون ریزی سے بچنے کے لیے
اہم کردار نبھایا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ سے بتوں کو نکال کر وہاں اللہ تعالیٰ کی عبادت کو قائم کیا اور مکہ میں اللہ کی توحید کا اعلان کیا، اور اس فتح کے بعد مکہ میں اسلام کا غلبہ ہوا اور مسلمانوں کی لیے ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیفیت۔ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کی خبر ملی تو وہ شدید صدمے میں مبتلا ہوئے، وہ اتنے غمگین ہوئے کہ ان میں بات کرنے کی بھی طاقت نہیں رہی، اور کئی دنوں تک انہوں نے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ تو یہ ہے ہمارے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، اور جو دین اسلام کے لیے ان کا جذبہ، ہاں کس طرح انہوں نے اپنی مالی طور پر ہر طرح سے مدد کی۔ تو یہاں پر دیکھو نا سسٹرز، ہمیں بھی آج کے اس درس سے یہ سبق حاصل کرنا ہے کہ دیکھنا ہے، اپنا انٹروسپیکشن کرنا ہے کہ میرے پاس کیا چیز ہے ایسی جو میں اپنے دین کے لیے وقف کروں یا اپنے دین کے لیے اس کا استعمال کروں۔ دیکھو نا، اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو کچھ نہ کچھ صلاحیت دی ہے، اس صلاحیت کا میں استعمال کیسے کروں یہ ہمیں سوچنا ہے۔ اوکے، اور کوشش کریں گے کہ جو کچھ بھی آج سیکھے اور جانے، ہم اپنی زندگی میں اس کو عمل میں لائیں گے۔ اب نیکسٹ پارٹ میں انشاءاللہ ہم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور اور ان کی شہادت اور کچھ خاص واقعات دیکھیں گے، جس میں ان کے مطلب جو اخلاق تھے، ان سے کیا ہمیں سیکھ ملتی ہے، وہ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے۔ اوکے، تو بس اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صحابہ کرام کی طرح پختہ ایمان عطا فرمائیں، ہمارے دلوں میں محبت اور اپنے دین کی سچی سمجھ پیدا کرے، ہمیں اپنی ہدایت کی روشنی سے منور فرمائیں اور ہمیں دین کی خدمت کی توفیق دے۔ اللہ ہمیں اپنی رضا کی راہ پر ثابت قدم رکھے اور ہم سب کو اپنے راستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین آمین ثم آمین۔ تو سسٹرز ہم یہیں رکتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔